الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. اب آپ حضرات بیٹھ جائیں کیونکہ دعا کے بعد لنگر کا اہتمام. بیٹھ جائیں. تیری دی ہوئی توفیق سے ہم لوگ یہاں آ کر جمع ہوئے, جمع ہو کر تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر کیا. اپنے فضل و کرم سے اسے قبول فرما, غلطیاں کوتاہیاں معاف فرما, تیرے محبوب کے ذکر کی برکتوں سے ہم تمام کو مالا مال فرما, تیرے محبوب کے ذکر کے صدقے میں ہم تمام کی دائمی مغفرت فرما, ہمارے والدین کی مغفرت فرما, بھائیوں بہنوں کی مغفرت فرما, ان کے بیوی بچوں کی مغفرت فرما, یا اللہ پیارے آقا علیہ السلام کی پوری امت کی مغفرت فرما. میرے مولا جتنے بھی یہاں حاضر ہیں ان کی اور صاحب مجلس کی ہر دینی دنیاوی جائز مرادیں پوری فرما. مولا تیرے محبوب کے ذکر کی محفل میں آنے والا کوئی نہ مراد نہ لوٹے. یا اللہ ہم جتنے کھڑے ہیں ان کے بیٹھنے سے پہلے پہلے, جتنے بیٹھے ہیں ان کے کھڑے ہونے سے پہلے پہلے, ان کی تمام جائز مرادیں پوری فرما. یا اللہ اس محفل کے برخاست ہونے سے پہلے پہلے تمام کی جھولیوں کو مرادوں سے بھر دے. یا اللہ اس محفل کو جس نے بھی سجایا, جس طریقے سے, جس لحاظ سے, جس انداز میں اس میں مدد فرمائی, دامیں درمیں قدمیں قلمیں سخنیں حصہ دیا, تمام کی اس صحیح کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. انہیں دنیا اور آخرت میں اس کا بہتر اجر عطا فرما. یا اللہ اس محفل میں آنے والے جتنے بھی پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, مصیبت زداؤں کی مصیبتوں کو دور فرما, تنگ دستوں کی تنگ دستی دور فرما. یا اللہ فراغ دستوں کی فراغ دستی میں اور برکت عطا فرما. جن گھروں میں جوان بہنیں ہیں